ایک خواب۔ ناگ سمفنی اور سوئی ہوئی جھیل کے بیچ میں چاند کی کشتی کھڑی تھی۔ ساکن چپ چاپ محبت کے انتظار میں ہزاروں سال سے اسی طرح کھڑی تھی۔ میری اور اس کی محبت کی منظر، تمہاری اور تمہارے محبوب کی مسکراہٹ کی منظر، انسان کے انسان کو چاہنے کی آرزو کی منظر، یہ پورے چاند کی حسین پاکیزہ رات کسی کنواری کے بے چھوٹے سے جسم کی طرح محبت کے مقدس لمس کی منظر ہے۔ کشتی خوبانی کے ایک پیڑ سے بندھی تھی جو بالکل جھیل کے کنارے اگا تھا۔ یہاں پر زمین بہت نرم اور چاندنی پتوں کی اوٹ سے چھنتی ہوئی آ رہی تھی اور مینڈک ہولے ہولے گا رہے تھے اور جھیل کا پانی بار بار کنارے کو چومتا جاتا تھا اور اس کے چومنے کی صدا بار بار ہمارے کانوں میں آ رہی تھی۔ میں نے دونوں ہاتھ اس کی کمر میں ڈال دیے اور اسے زور زور سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ جھیل کا پانی بار بار کنارے کو چوم رہا تھا۔ پہلے میں نے اس کی آنکھیں چومی اور جھیل کی سطح پر لاکھوں کنول کھل گئے۔ پھر میں نے اس کے رخسار چومے اور نرم ہواؤں کے لطیف جھونکے یکایک بلند ہو کے سدھا گیت گانے لگے۔ پھر میں نے اس کے ہونٹ چومے اور لاکھوں منروں مسجدوں اور کلیساؤں میں دعاؤں کا شور بلند ہوا اور زمین کے پھول اور آسمان کے تارے اور ہواؤں میں اڑنے والے بادل سب مل کے ناچنے لگے۔ پھر میں نے اس کی ٹھوڑی کو چوما اور پھر اس کی گردن کے بیچ جو خم کو اور کنول کھلتے کھلتے سمٹنے گئے کلیوں کی طرح اور گیت بلند ہو کے مدھم ہوتے گئے اور ناچ دھیما پڑتا پڑتا رک گیا۔ اب وہی مینڈک کی آواز تھی، وہی جھیل کے نرم نرم ہوسے اور کوئی چھاتی سے لگا سسکیاں لے رہا تھا۔ میں نے آہستہ سے کشتی کھولی، وہ کشتی میں بیٹھ گئی۔ میں نے چپو اپنے ہاتھ میں لے لیا اور کشتی کو کھے کر جھیل کے مرکز میں لے گیا۔ یہاں کشتی آپ ہی آپ کھڑی ہو گئی اور نہ ادھر بہتی تھی نہ ادھر۔ میں نے چپو اٹھا کر کشتی میں رکھ لیا۔ اس نے پوٹلی کھولی اور اس سے جردالو نکال کر مجھے دیے، خود بھی کھانے لگی۔ جردالو خشک تھے اور کھٹے میٹھے۔ وہ بولی، یہ پچھلی بار کے ہیں۔ میں جردالو کھاتا رہا اور اس کی طرف دیکھتا رہا۔ وہ آہستہ سے بولی، پچھلی بار میں تم نہ تھے، پچھلی بار میں نہ تھا اور جردالو کے پیڑ پھولوں سے بھر گئے تھے اور ذرا سی شاخ ہلانے پر پھول ٹوٹ کر سطح زمین پر موتیوں کی طرح بکھر جاتے تھے۔ پچھلی بار میں نہ تھا اور جردالو کے پیڑ پھلوں سے لدے پھندے تھے۔ سبز سبز جردالو، سخت کھٹے جردالو جو نمک مرچ لگا کے کھائے جاتے تھے اور زبان سی سی کرتی تھی۔
اور ناک سے پانی بہنے لگتی تھی، اور پھر بھی کھٹے جردالو کھائے جاتے تھے۔ پچھلی بار میں نہ تھا، اور یہ سبز سبز جردالو پک کے پیلے اور سنہرے اور سرخ ہوتے گئے، اور ڈال ڈال میں مسرت کے سرخ شگوفے جھوم رہے تھے، اور مسرت بھری آنکھیں، چمکتی ہوئی معصوم آنکھیں انہیں جھومتا ہوا دیکھ کر رقص سا کرنے لگتیں۔ پچھلی بار میں نہ تھا، اور سرخ سرخ جردالو خوبصورت ہاتھوں نے اکٹھے کر لیے، خوبصورت لبوں نے ان کا تازہ رس چوسا، اور انہیں اپنے گھر کی چھت پر لے جا کر سوکھنے کے لیے رکھ دیا کہ جب یہ جردالو سوکھ جائیں گے، جب ایک بار گزر جائے گی اور دوسری بہار آئے گی، دوسری بہار آنے کو ہو گئی، تو میں آؤں گا اور ان کی لذت سے لطف اندوز ہو سکوں گا۔ جردالو کھا کے ہم نے خشک خوبانیاں کھائیں۔ خوبانی پہلے تو بہت میٹھی تھی، خوبانی پہلے تو بہت میٹھی معلوم نہ ہوتی، مگر جب دہن کے آب میں گھل جاتی تو شہد و شکر کا مزہ دینے لگتی۔ نرم نرم بہت میٹھی ہیں، نرم نرم بہت میٹھی ہیں، یہ میں نے کہا۔ اس نے ایک گٹھلی کو دانتوں سے توڑا اور خوبانی کا بیج نکال کے مجھے دیا۔ کھاؤ، بیج بادام کی طرح میٹھا ہوتا ہے۔ ایسے خوبانیاں میں نے کبھی نہیں کھائیں، ایسی خوبانیاں میں نے کبھی نہیں کھائیں۔ اس نے کہا، یہ ہمارے آنگن کا پیڑ ہے، ہمارے ہاں خوبانی کا ایک ہی پیڑ ہے، مگر اتنی بڑی اور سرخ اور میٹھی خوبانیاں ہوتی ہیں اس کی کہ میں کیا کہوں۔ جب خوبانیاں پک جاتی ہیں تو میری ساری سہیلیاں اکٹھی ہو کر آ جاتی ہیں اور خوبانیاں کھلانے کو کہتی ہیں۔ پچھلی بہار میں، اور میں نے سوچا پچھلی بہار میں نہ تھا، مگر خوبانی کا پیڑ آنگن میں اس طرح کھڑا تھا۔ پچھلی بہار میں نہ تھا، مگر خوبانی کا پیڑ آنگن میں اس طرح کھڑا تھا۔ پچھلی بہار میں وہ نازک نازک پتوں سے بھر گیا تھا، پھر ان میں کچی خوبانیوں کے سبز اور نوکیلے پھل لگے تھے۔ ابھی ان خوبانیوں میں گٹھلی پیدا نہ ہوئی تھی، اور یہ کچے کھٹے پھل دوپہر کے کھانے کے ساتھ چٹنی کا کام بھی دیتے تھے۔
پچھلی بہار میں میں نہ تھا اور پھر ان خوبانیوں میں گٹھلیاں پیدا ہو گئی تھیں اور خوبانیوں کا رنگ ہلکا سنہرا ہونے لگا تھا اور گٹھلیوں کے اندر نرم نرم بیج اپنے ذائقے میں سبز باداموں کو بھی مات کرتے تھے۔ پچھلی بہار میں میں نہ تھا اور سرخ سرخ خوبانیاں جو اپنی رنگت میں کشمیری دوشے زاؤں کی طرح صبح تھیں اور ایسی ہی رسدار سبز سبز پتوں کے جھومروں سے جھانکتی نظر آتی تھیں۔ پھر الہڑ لڑکیاں آنگن میں ناچنے لگیں اور چھوٹا بھائی درخت کے اوپر چڑھ گیا اور خوبانیاں توڑ توڑ کر اپنی بہن کی سہیلیوں کے لیے پھینکتا گیا۔ کتنی میٹھی تھیں وہ پچھلی بہار کی رس بھری خوبانیاں، کتنی میٹھی تھیں وہ پچھلی بہار کی رس بھری خوبانیاں۔ جب میں نہ تھا خوبانیاں کھا کے اس نے مکئی کا بھٹا نکالا، ایسی سوندھی سوندھی خوشبو تھی، سنہرا سینکا ہوا بھٹا اور کرکرے دانے صاف شفاف موتیوں سی جلا لیے ہوئے اور ذائقے میں بے حد شیریں۔ وہ بولی، یہ مصری مکئی کے بھٹے ہیں، بے حد میٹھے ہیں۔ میں نے بھٹا کھاتے ہوئے کہا۔ وہ بولی، پچھلی فصل کے رکھے تھے، گھڑوں میں چھپا کے اماں کی آنکھ سے اوجھل۔ میں نے بھٹا ایک جگہ سے کھایا، دانوں کی چند قطاریں رہنے دیں۔ پھر اس نے اسی جگہ سے کھایا اور دانوں کی چند قطاریں میرے لیے رہنے دیں، جنہیں میں کھانے لگا اور اس طرح ہم دونوں ایک ہی بھٹے سے کھاتے گئے۔ اور میں نے سوچا، یہ مصری مکئی کے بھٹے کتنے میٹھے ہیں۔ یہ پچھلی فصل کے بھٹے جب تو تھی لیکن میں نہ تھا جب تیرے باپ نے ہل چلایا تھا، کھیتوں میں گوڈی کی تھی، بیج بوئے تھے، بادلوں نے پانی دیا تھا، زمین نے سبز سبز رنگ کے چھوٹے چھوٹے پودے گائے تھے جن میں تو نے نلائی کی تھی۔ پھر پودے بڑے ہو گئے تھے اور ان کے سروں پر سریاں نکل آئی تھیں اور ہوا میں جھومنے لگیں اور تو مکئی کے پودوں پر ہرے ہرے بھٹے دیکھنے جاتی تھی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب کر دیں، اگلی ویڈیو کے لیے بیل آئیکن آن کر دیں تاکہ میری اگلی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے اور لائک بھی کر دیں۔ اللہ حافظ۔